صوم، میں نے بتایا تھا غالباً صوم عربی زبان میں گھوڑے اور جنگی جانوروں کو اس ٹریننگ کو کہا جاتا ہے جب جنگی گھوڑا انتہائی موٹا اور تازہ ہو جائے تو اس کا مالک اس کو مشکل اوقات کے لیے تیار کرنے کے لیے اس کے اوپر تھوڑا سا چارہ پانی بند کر دے اور اس کو دوڑائے اور اس کو کچھ وقت تک بھوکا پیاسا رکھے. اس کا مقصد ہوتا ہے مشکل وقت جنگ کے حالات کے لیے اس کو تیار کرنا، چونکہ جنگ کے اندر پانی، چارہ اور ایک جگہ ٹھہرنا نصیب نہیں ہوتا. تو اگر گھوڑا اس کا عادی نہ ہو جائے تو جنگ کے دوران وہ تھک جاتا ہے اور چارے اور پانی کی وجہ سے وہ پھر جنگ نہیں کر سکتا، تو اس کو صوم کہا جاتا ہے اور اسی سے یہ لفظ صیام نکلا ہے. مسلمانوں کو بھی اللہ تعالی نے سن 2 ہجری میں رمضان المبارک کے روزے فرض کر دیے اور صوم اسی ٹریننگ کا نام ہے کہ آدمی جنگ کے لیے بھوک اور پیاس کا ٹریننگ لے اور اسی طرح حرام سے روکنے کے لیے وہ اپنے نفس پر قابو رکھ سکے. جس طرح مغرب کے وقت مختلف قسم کھانے پڑے ہوتے ہیں، دن کو بھی پڑے ہوتے ہیں، مگر انسان دیکھتا ہے کھاتا نہیں، تو اس طرح اگر وہ دیگر لوگوں کے اموال کو دیکھتا ہے اور وہ حرام ہونے کی وجہ سے ان کو ہاتھ نہیں لگاتا، اسی ٹریننگ کی وجہ سے یہ مسلمانوں کو جہاد کا ٹریننگ بھی ہے اور حرام سے روکنے کے لیے بھی ٹریننگ ہے. روزے کا مقصد صرف روزہ رکھنا نہیں ہے کہ بس روزے پہ روزے رکھو، سالوں پہ سالوں پہ رکھو، جہاد مت کرو، مسلمان ممالک کو کفار سے آزادی کا خیال بھی مت کرو، اور فلسطین پر یا کشمیر پر یا چچنیا پر یا عراق پر یا کسی اور ملک پر مسلمانوں کے خلاف کسی کافر کی اجارہ گردی ہو اس کو چھڑانے کی بھی کوشش مت کرو، بس روزے رکھو. ایسا روزہ اسلام میں کہیں فرض نہیں ہے. اسلام میں روزہ ہے بطور ٹریننگ کے کہ مسلمان سال میں ایک مرتبہ یہ اللہ کا فریضہ اس نیت پر ادا کریں گے کہ ہم جب کفار کے خلاف لڑیں گے تو اس میں بھوک اور پیاس کا بھی ہم مقابلہ کر سکیں. حالانکہ جہاد کے اندر روزہ کھانے کی اجازت ہوتی ہے، وہاں روزہ رکھنا فرض نہیں ہوتا، لیکن عام حالات میں روزے کو اس لیے فرض کیا گیا ہے کہ اگر جہاد کے وقت میں عین لڑائی میں کھانا پینا نہ بھی ملے تاکہ یہ آدمی طاقتور ہو اور پہلے سے ٹریننگ شدہ ہو.